دہشت گردی کے اس واقعے کا آفیشیل ورژن وزیر داخلہ بلوچستان سرفراز بگٹی نے دیا. وہ کہتے ہیں کہ ایک دہشت گرد مرکزی دروازے دوسرا چرچ کے احاطے میں مارا گیا, جبکہ دو دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کو دیکھ کر موقع سے فرار ہو گئے, جن کی تلاش کے لیے کریک ڈاؤن جاری ہے. دو دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کو دیکھ کر موقع سے فرار ہو گئے. تلاش کے لیے جگہ جگہ چھاپے مارے جا رہے ہیں. فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا تو ایک کو ہمارے لوگوں نے باہر مار گرا ہے اور ایک اندر. تبھی ہمارے کلیننگ آپریشن ہو رہا ہے. جو انفارمیشن ملے گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. چرچ دھماکے کے بعد صوبائی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کی میڈیا سے گفتگو. انہوں نے کہا کہ پولیس فورس کی تعیناتی کے باعث دہشت گرد مسیح بھائیوں کو یرغمال نہ بنا سکے. سرفراز بگٹی نے مزید کہا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے سرچ آپریشن کے بعد چرچ کے تمام کمپاؤنڈز کو کلیئر قرار دے دیا.